جناب علامہ ابراہیم حسین عرفانی صاحب باواز بلندتر صلوات، بار دیگر باواز بلند صلوات، اعمال کی قبولیت، گناہوں کی مغفرت کے لیے پروردگار عالم عنایات کے صدقے میں مرحوم مغفور کی مغفرت فرمائیں، اور جو حاضر ہیں ان کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں. حاضرین کے مرحومین جو یہاں حاضر ہیں، پروردگار عالم عنایات کے صدقے میں ان کی مغفرت فرمائیں. جس کے دل میں جو حاجت ہے ایمان میں اضافہ کے لیے، کیونکہ آیات الہی کی تلاوت کے ساتھ مومنین کے قلوب میں ایمان میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. توجہ سے انشاءاللہ آیات الہی کو سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وخاتم النبيين.
وكفى بالله وكيلا.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث قصہ پڑھنے سے پہلے قرآن کریم کے حوالے سے مختصر سے چند کلمات آپ کی خدمت میں. میں آغا صاحب اور آپ لوگوں کے درمیان زیادہ حائل نہیں ہو رہوں گا. اتنی دور سے آیا ہوں تو کوئی میسج اپنی جانب سے اس میسج کی برگش اور اصل مخاطب میں خود ہوں, پھر اس کے بعد آمادہ قلوب اور مومنین کے لیے. خالق کائنات کی وہ لاریب کتاب ہے, سب کا ایمان ہے, سب کا احترام ہے, سب قرآن کا احترام کرتے ہیں, سب اہل بیت اطہار کا احترام کرتے ہیں. یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں. انہما لن یفترقا, رسول صادق امین, وما ینطق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا. فرماتے ہیں انہما لن یفترقا, یہ جو ثقلین ہیں یہ دو گراں بہا چیزیں ہیں جو میں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں, اس کے ان کے اس حدیث کے مخاطبین پوری کائنات ہے. جب سے یہ روایت اس پاک و طاہر و مطہر مقدس لسان اطہر سے یہ کلام یہ روایت نکلی ہے اس وقت سے لے کر تا الی قیامت تک. لیکن اس وقت حدیث کے مخاطبین کون سے افراد تھے؟ صحابہ کرام تھے. انی تارکم فیکم, اس وقت جو مخاطبین تھے. ابھی اگر کوئی آدمی یہاں پہ کوئی بات پوچھے کہ میں تمہارے درمیان یہ چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں, تو ظاہر بات ہے پہلے یہ ہیں, اس کے بعد دوسروں کی باری آتی ہے. بس کچھ افراد تھے وہاں پر کہ جو اس روایت کو انہیں سمجھانا تھا, انی تارکم فیکم, اے میری اس روایت کے سننے والے افراد, میں تمہارے درمیان کچھ دو قیمتی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. ثقلین, فقلین, ثقلین. خیر, دو گرابہاں چیزیں, یہ دونوں, یہ روایت آپ بچپن سے سنتے آ رہے ہیں ایمان تازہ کرنے کے لیے. ظاہر بات ہے آیات الہی کی تلاوت سے بھی مومنین کے قلوب میں ایمان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے, اور مفید چیزوں کے دہرانے سے بھی ایمان میں تازگی آ جاتی ہے. پانی پینے سے انسان تھکتا نہیں ہے, بار بار پانی پیتا ہے, جس سے جان میں تازگی آتی ہے. ان چیزوں کو بار بار سن کے انسان تھکتا نہیں ہے. انی تارکم فیکم الثقلین, کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی, ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی ابدا. کیوں؟ انہما لن یفترقا, یہ دونوں کبھی جدا ہوں گے ہی نہیں. حتی یرد علی الحوض, حوض کوثر تک وارد ہونے تک یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہیں.
اب بتائیں جب لازم و ملزوم ہو, آگ ہے تو حرارت بھی ساتھ ہے, حرارت ہے تو آگ بھی, ممکن نہیں ہے آگ ہو اور حرارت نہ ہو, یہ بھی ممکن نہیں ہے سورج ہو اور روشنی نہ ہو. جہاں اہل بیت اطہار ہوں گے, جس قلب کے اندر علی مرتضیٰ جیسی ہستی ہو, جس دل کے اندر سید الشہداء جیسی ہستی ہو, جس دل کے اندر رسول اللہ کی بیٹی کائنات کی خواتین کی سردار سیدت النساء العالمین کی محبت ہو, جن کے خاطر آیات تطہیر نازل ہوئی, جن کے خاطر آئے مباحل نازل, 20 آیات قرآن کریم نغمہ اہل بیت اطہار ہے. اگر اس ایک آیت کو ہم دیکھیں, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ, اجر رسالت کا نچوڑ محبت اور مودت اہل بیت ہے. جن کی محبت, اب غور سے دیکھیں, جن کے دل میں ان کی محبت ہوگی, جن کی ان کی محبت جس کے دل میں بھی ہوگی, وہ کبھی قرآن سے جدا نہیں ہوگا. اور یہ بھی ہے, جس کے دل میں قرآن ہوگا تو وہ کبھی ان سے جدا نہیں ہوگا. جس طریقے سے آگ حرارت سے جدا نہیں ہو سکتی ہے نا, اسی طریقے سے یہ دونوں جب جدا نہیں ہیں, تو جس قلب کے اندر قرآن ہوگا وہ اہل بیت اطہار سے جدا ہو ہی نہیں سکتا. جن آیات میں مودت کو واجب قرار دیا ہے, اگر اس پہ عمل نہ کریں تو رب تعالی للقرآن والقرآن یلام, یہ وہ قاری ہے, یہ وہ حافظ ہے, یہ وہ تلاوت کرنے والا ہے, یہ وہ مفسر ہے, تفسیر لکھا, لیکن تفسیر میں ان کی محبت میں تاویل اور دوسری چیزوں کا سہارا لیا, ان کی طرف نہیں پلٹا, تو بس حقیقت میں قرآن ان کے دل میں ہے ہی نہیں. اور جو دعویٰ کرتے ہیں میرے دل میں علی کی محبت ہے علیہ السلام, مولا الموحدین, یاسوب الدین, امیر المومنین, کعبے کا گوہر, قرآن کا جوہر, زہرا کا شوہر, حسنین کا بابا, جس کی وجہ سے سورج کو پلٹایا گیا ہے, جس کے لیے وہ تلوار آئی ہے, لا فتح الا علی, لا سیف الا ذوالفقار. خلیفہ دوم کہتے ہیں, روایت ہے سوائے کے محرکہ کے اندر ایک روایت ہے, کہتے ہیں کہ جس کے دل میں کسی انسان کی شرافت اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتی جب تک اس کے دل میں علی کی ولایت نہ ہو. اس علی مولا کی محبت ہو اور وہ قرآن کے قریب نہ جائے, یہ ممکن نہیں ہے. مولا الموحدین, دو تین جملے خطبہ متقین کے اندر امام فرماتے ہیں, میرے ماننے والے میں جن کا امام ہوں وہ کیا ہے, ان کی صفت کیا ہے, صافون علی اقدامہم, وہ رات کی تاریکی میں اس اندھیرے میں اپنے قدموں میں کھڑے ہوتے ہیں, جن میں کھڑے ہونے کی کھڑا ہونے کی استطاعت ہے, صافون علی اقدامہم, پھر کیا کرتے ہیں, تالین علی اجزاء القرآن, جز عربی میں ایک پارے کو کہتے ہیں, اجزاء جز کی جمع ہے. مولا الموحدین, امیر المومنین, امام المتقین فرما رہے ہیں میرے ماننے والے کون ہے, تالین علی اجزاء القرآن, کھڑے ہو کر رات کی تاریکی میں تالین علی اجزاء القرآن, قرآن کریم کا ایک جز نہیں, ایک تین سے اوپر تلاوت کرتے ہیں, یرتلونہ ترتیلا, وہ بھی ایسا نہیں کہ طوطے کی طرح رٹا لگا کے جو ہے گزر رہے ہیں, کیا پڑھ رہے ہیں وہ معلوم نہ, ایسا نہیں ہے. ہمارے نمازوں میں بھی یہ حشر ہے, دن بھر کام کاج کرتے ہیں, دنیا میں مصروف رہتے ہیں, اتنا مگن رہتے ہیں, 2 رکعت نماز 4 رکعت نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, 4 منٹ کے لیے بھی دنیا کی بھولی ہوئی چیزیں اسی وقت یاد آتی ہیں, کیونکہ آنکھیں اس وقت بند ہوتی ہیں, جب آنکھ بند ہوتی ہے تو ہر بھولی ہوئی چیز ذہن میں آتی ہے. امام فرماتے ہیں تعلیم علی اجزاء القرآن, اور یہ میرے ماننے والے کیا کرتے ہیں, یرتلونہ ترتیلا, سوچ سمجھ کے پڑھتے ہیں.
وَيُحَزِّنُونَ بِهِ أَنفُسَهُمْ، اس تلاوت کے ذریعے سے اپنے نفوس کو محزون کرتے ہیں، اس دن کو یاد کر کے، ان منازل کے حصول کے لیے، ان درجات کے حصول کے لیے، سیر و سلوک کے ان مراحل کو پانے کے لیے. یرتلون ترتیلا ویحزنون بھی انفسهم ویستفیرون بھی دوا ادائهم، یہاں آ کے وہ تلاش کرتے ہیں کس آیت سے میری بیماریوں کے لیے دوا مل سکتی ہے. یہ خطبہ جس مومن کو بھی یاد نہیں ہے آج کے شب عہد کریں، اس کا ثواب بھی انشاءاللہ اس مرحوم کے لیے، مرحوم جاوید رضا صاحب کی روح کے لیے. یہ احسان اللہ صاحب کے مجالس کا فائدہ یہی ہوتا ہے، اگر اس مجلس میں کسی نے روایت پہ عمل کرنے کے بعد عمل میں چینجنگ آئی نا، جس کی وجہ سے یہ محفل، یہ مجلس برپا ہوئی ہے، اس کے ثواب میں وہ مرحوم اور برگزار کرنے والے شریک ہوتے ہیں. آج کے شب عہد کر جس نے بھی کیا، نہج البلاغہ کے اندر خطبۃ المتقین ہے، خطبہ حمام بھی کہتے ہیں. عربی عبارتیں یاد نہ ہو تو حد اقل اردو ترجمہ کو ہفتے میں، مہینے میں، سال میں ایک مرتبہ ضرور اسے پڑھیں. میں اس سے زیادہ مزاحم نہیں ہوتا ہوں. پس انی تارکم فیکم مستقلین، اے میرے صحابہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، وہ گرا بہا چیزیں ہیں، اگر ان سے متمسک رہو گے تو کبھی آپ گمراہ نہیں ہوں گے. یہ دو اوپر ہیں جن کے ذریعے سے پرواز کرتے ہوئے حوض کوثر تک پہنچ جاؤ گے. اگر ایک کو چھوڑو گے تو یعنی مطلب یہ ہے کہ یعنی محبت حقیقی نہ قرآن سے نہ اہل بیت اطہار سے. انشاءاللہ تعالی تاکہ عملی طور پر ہو، ہم کیا کرتے ہیں، ہمیشہ مجالس میں دو دو تین تین چار چار گھنٹے ہم بیٹھ کے جاتے ہیں لیکن ہماری نمازیں ٹھیک نہیں ہوتی ہیں، ہمارے بہت ابتدائی چیزیں صحیح نہیں ہوتی ہیں. 10 منٹ سے 20 منٹ کے اندر ہماری نمازیں صحیح ہو سکتی ہیں. جیسے عقیل الغروی، قبلہ عقیل الغروی صاحب، خدا اس کی حفاظت فرمائے، اس کو طول عمر عنایت فرمائے، انہوں نے تشویق کیا کہ بھائی 28 سے 27 سے یا 50 ورڈز ہیں، 50 لفظ، وہ مومن جسے 24 گھنٹے میں 17 رکعت نماز پڑھتا ہے اس میں 50 لفظ ٹھیک نہیں کر سکتا ہے. 50 لفظ قرآن اور نماز سے اگر عشق ہو، معراج مومن ہو، ابو تراب کے ماننے والے تراب سے معراج تک پہنچنا ہو تو ہم 50 لفظ کو ٹھیک کرنا پڑے گا. کوشش اپنی طرف سے ہونی چاہیے، باقی سچ ہو نہ ہو وہ خدا قبول ہو نہ ہو، خدا کی ذات کو ہماری طرف سے کوشش ہونی چاہیے. ایک سی ڈی ہے اس کو سنیں گے، مثال کے طور پر ہم دیتے تھے 3 حروف میں زبان باہر آتی ہے، کوثر، ذلک الکتاب، سبحان ربی العظیم نہیں کہیں گے، سبحان ربی العظیم. یہ کتنا آسان ہے، مشکل ترین عربی لفظ ہیں لیکن آپ آئینے میں دیکھو خود بھی مشق کر سکتے ہیں ان حروف میں میری زبان باہر آتی ہے یا نہیں آتی. یہ ہوتا درسگاہ حسینی کا فائدہ، یہاں سے مختلف قسم کے دروش لے کے اس درسگاہ سے اٹھنے والا آدمی کبھی بھی کسی میدان میں بھی مار نہیں کھاتا. اور ایک اور حرف بتاؤں گا اس کے بعد ختم. حرف باد ہے، اس میں بہت اختلاف ہے، کہتے ہیں ولد ظالم یا ولد دالم. میں ایک ایسی تعریف کروں گا جس نے پہلے، جس کو آتا ہے آتی ہے، اس کا تلفظ آتا ہے آتا ہے، جس کو نہیں آتا ہے آج کے بعد 100% اس کا ٹھیک ہوگا. ایک آسان تعریف ہے، مشکل حرف ہے لیکن کیا کرنا، زے کو یا دال کو بھاری کریں گے نماز کے لیے ٹھیک ہے، دونوں رہ جائے عربی میں رائج ہیں. کیونکہ زے کی صفت چینج ہو جاتی ہے، موٹے جب ہم موٹا کرتے ہیں زے کو تو ذات بن جاتا ہے، دال کو موٹا کرتے ہیں تو پھر بھی ذات بن جاتا ہے، تو اس لیے نماز کے لیے ٹھیک ہے. ولد دالین ولد ظالین غلط ہے، لیکن اسی کو ولد والین یا ولد دالین کہہ تو ٹھیک ہے. پروردگار عالم اپنے بارگاہ میں ہم سے قبول فرمائیں. اس کے لیے ایک سی ڈی بھی ہے، انشاءاللہ بعد میں آپ لوگ ایڈریس وغیرہ لے لیں گے میرے نام پر، اگر سرچ کریں یوٹیوب میں بھی ہے، اور رضا بھائی سے بھی انشاءاللہ رابطہ کر کے ہو لے سکتے ہیں. ایک انشاءاللہ اپنے بچوں کو بھی قرآنی بنایا، علی کا ماننے والا، جس کے دل میں علی کی محبت ہو، اسمبلی میں، زندگی کے کسی مرحلے میں، جس سکول میں بھی پڑھتا ہے، جس پوسٹ میں بھی جائے، آرمی میں جائے، جرنل بنے، کرنل بنے، عالم بنے، جدھر بھی جائے، موچی بنے، نائی بنے، ہمارے بچے سے کسی کو قرآن سے آگے نہیں ہونا چاہیے. یہ ہے محبت کا تقاضا. کیا وجہ تھی امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام تلاوت کرتے ہیں اور دروازے پہ لوگ آ کر رک جاتے تھے، کیوں؟
مولا کی کنیز زندگی بھر قرآن سے باتیں کرتی رہی تو مولا اور مولا کے ماننے والوں کا کیا اثر تھا؟ تو ہم لوگوں کو عملی طور پر کام کرنا ہے, کم کم بھی ہو لیکن قرآن کے ساتھ رابطے میں رہنا ہے. کیوں؟ یہ دونوں جدا نہیں ہیں, کوئی جدائی ڈالت نہیں, نہ ان سے ان کا تعلق ہے نہ خدایا. تو یہ آج اس سب کے واسطے ان پانچ ہستیوں کی جو ابھی ہم جن کے نام لے رہے ہیں اصحاب کے ساتھ جن کے لیے کائنات خلق ہوئی, ان کا واسطہ. ہم ضعیف ہیں, ہم خطہ کار ہیں, ہم گناہ گار ہیں, خدایا تیری بارگاہ میں آئیں. انہیں مجالس سے ہم روح لیتے ہیں, انہیں مجالس سے ہم طاقت لیتے ہیں, انہیں مجالس سے ہم نور لیتے ہیں, انہیں مجالس سے اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہیں. ان کے صدقے میں ہمارے کمزوری کو, ہمارے دامن کو, ہمارے ہاتھوں کو تھام, تاکہ ہم سب کی عاقبت بخیر ہو. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألم كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أما إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أما إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأ
فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله جسكي دل میں جو بھی حاجت ہے جو خالی دامن پھیلا کے آئے ہیں گناہوں کی مغفرت کے لیے خدا یا امام زمانہ کے ظہور کے لیے جو حاجتیں ہیں دل میں رکھ کر فقلت نعم ہا ہوا مع ولدیك تحت الکساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إنها بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله
العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء حاجت من مؤمنين حاجات کی روائی کے لیے خالیاتوں کو بارگاہ الہی میں ایک حقیقی مانگنے والے کی طرح خدا سے جو حوائج لے کے آئی ہے مانگیے گا اہل بیت اطہار کے دروازے پہ آئے ہیں جو کسی کو خالی نہیں لوٹاتے ہیں اگر ہمیں نہ بلاتے اگر بلاتے نہ ہوتے تو گویا ہمارے اندر وہ صلاحیت نہ ہوتی پہلے سے نہ بلاتے لیکن کریم خدا نے ہمیں بلایا ہے کریم خانوادے کا گھرانے کا واسطہ دیتے ہیں جن کے خاطر یہ کائنات خلق ہوئی ہے ان کا واسطہ دیتے ہیں شہادت امام محمد تقی کے ایام ہے تجھے اس مظلوم امام کا واسطہ یہ وہ امام اپنے جد امجد کی طرح تین دنوں تک چھت پہ بدن اطہر امام پڑا رہا اے میرے اللہ پیاس سے تڑپتے رہے میرے مولا کو پانی نہیں دیا گیا تجھے اس مظلوم امام کا واسطہ تجھے کربلا کے مظلوم امام کا واسطہ اے میرے مظلوم امام تجھے غسل دیا گیا کفن دیا گیا عزت و احترام سے دفنایا گیا تیرا بیٹا علی نکی آئے جنازے میں شرکت کی اے رضا اے جواد رضا گردیزی کے اولاد اے رشتہ داروں کتنی شان و شوکت سے دفنایا گیا 40ویں میں بھی آج کے دن بھی شرکت کی اس دن بھی سب نے شرکت کی دلاسا بھی دیا حوصلہ بھی دیا مگر میں قربان جاؤں امام زین العابدین پر جب گنج شودا سے یہ قافلہ گزر رہا تھا جب نگاہ اطہر امام زین العابدین سید الشہداء مظلوم کربلا کے زخمی پارا پارا بدن پہ پڑی بی بی زینب نے کیا منظر دیکھا دیکھ رہی ہیں میرے مولا اپنی جان کے ساتھ کھیلنے لگے اس وقت سامنے آتی ہیں بابا کے درمیان اور امام زین العابدین کے درمیان یا بقیت الماضین میرے بابا کی نشانی کیا ہو گیا ہے ابھی جان کئی روح پرواز نہ کر جائے ابھی شام کا دربار باقی ہے
ہوتے تھے اے میرے بابا تجھے پیاس کی عالم میں شہید کیا اے مظلوم امام زین العابدین بیمار جو بھی ہیں خدایا اس حدیث کے ساتھ اصحاب خمسہ کا واسطہ ان کو شفائیں کامل واجل عنایت فرما ملت کی مشکلات ہیں روحی مشکلات ہیں مالی مشکلات ہیں رشتوں کے مسائل ہیں اے خدایا ان کے صدقے میں حل فرما فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذی بعثنی بالحق نبیا واصطفانی بالرسالة نجیا ما ذکر خبرنا هذا فی محفل من محافل اہل الارض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا اے خدا یا تیری بارگاہ میں آج استغفار کرتے ہیں گناہوں سے توبہ کرتے ہیں نہ جانے امام زمانہ کے دل کو کتنا ہم نے دکھایا ہے گناہوں کی وجہ سے توبہ کرتے ہیں اے خدا یا اسی طاقت عنایت فرما تاکہ گناہوں سے بچ سکیں فقال علی علیہ السلام اذا والله فزنا وفازا شیعتنا ورب الکعبہ فقال ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی والذی بعثنی بالحق نبیا واصطفانی بالرسالتی نجیا ما ذکر خبرنا هذا فی محفل من محافل اہل الارض وفیہ جمع من شیعتنا ومحبینا جس کی جو حاجت ہے جو پریشانیوں میں مبتلا ہے وفیہ محموم الا وفرج اللہ ہم اے اللہ پریشان حال مومنین کی پریشانیوں کو دور فرما خدایا سوائے غم حسین کے اور غم نصیب نہ فرما ولا مغموم الا وكشف الله عما ولا طالب حاجة الا وقضى الله حاجته حاجت من مومنین آئے ہیں خدا خالی ہاتھ نہ لوٹا کریم میں زبان تو رب ہے خدایا کریم میں زبان کا یہ شیوا نہیں کہ بلا کر خالی ہاتھ لوٹائے خدایا ہم پاک ہونا چاہتے ہیں ہم امام زمانہ کے محب ہونا چاہتے ہیں امام زمانہ ہمیں دیکھ کے بھی خوش ہو سکے یہ اس صورت میں ہے کہ ہم گناہوں کو ترک کریں اس کے دل کو نہ دکھائیں میرے امام بہت روتے ہیں خون کے آنسو روتے ہیں کربلا کے مصائب پہ روتے ہیں زمانے کے مظالم کو دیکھ کر روتے ہیں ہم بھی دل نہ دکھائیں آئیے توبہ کرتے ہیں خدا کی بارگاہ میں حاجت قبول ہوگی انشاءاللہ فقال علی علیہ السلام اذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة جس کے دل میں جو حاجت ہے خدایا جو دعائیں مانگ چکے ہیں جو تو جو نہیں مانگ سکے ہیں تو علیم بذات الصدور ہیں اس آیت کے خاطر ہمارے حوائج کو بھرلا ہمارے گناہوں کو بخش دے ہماری خطاؤں سے درگزر فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء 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 الہی بحق الزهراء وابیها وبعلها وبنیها
والسر المستودع فيها أن تفعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. صلاة على محمد.